یہ خوبصورت منزل اپنے بالکل آخری پڑاؤ پہ ہے. میں جناب سید اعزاز حسین صاحب سے گزارش کر رہا ہوں کہ تشریف لائیں اور کلمات تشکر سے ادا کریں. السلام علیکم حاضرین. آپ تمام حضرات کا میں تہ دل سے شکر گزار ہوں کہ آپ لوگ میری صدقہ سے دعوت پر آئے, اس محفل کو باوقار بنایا. جناب نبی صاحب, جان سار صاحب, پرویز بھائی اور جتنے بھی حاضرین یہاں موجود ہیں, میں سب کا دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ آئندہ بھی انشاءاللہ آپ لوگ اسی طرح سے تعاون فرمائیں گے اور محفل کو رونق بخشیں گے. بہت بہت شکریہ آپ سب حضرات کا.